بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی اندر ویڈیو، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل افسا فیشن اینڈ ڈیکور آئیڈیاز. امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. سو گائز، میں آج آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی امیزنگ بیوٹیفل ٹاپ 2024 وال ڈیکوریٹنگ آئیڈیاز. ایک وال کو کس طرح ڈیکوریٹ کرنا ہے، کیا اس پہ میٹل کی وال لگا میٹل پینٹنگ لگا سکتے ہیں، یا میٹل کی تھنگس لگا سکتے ہیں، یا پھر ڈفرینٹ پینٹنگس اور ڈفرینٹ ڈیکوریٹو مٹیریل ہاؤس کے لیے آپ کس طرح کا ڈیزائن یہ سب لگا سکتے ہیں. ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل، لائک کیجیے گا، شیئر کریں، کامنٹ پہ ضرور بتائیے گا کیسی لگی.